سرے میں ظلم ہوتا ہے، ہمارے حقوق پہ جو ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، غیر وہ کیا کہتے ہیں غیر خبردار جو ہمارے زمینوں پر اور جنگلوں پر قابض ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ ہم اس یوتھ اپنے اس پاور کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور اپنے حقوق حاصل کر کے رہیں گے، اور آئندہ کسی ظلم اور جبر کو ہم یہاں پہ قطعاً یہاں پہ برداشت نہیں کریں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اس معاشرے میں ان تین پتیوں کے اندر جو گیم کھیلا جا رہا ہے، یہاں پہ انتشار پھیلایا جا رہا ہے، انشاءاللہ ہم اس یوتھ کے ذریعے سے ہم متحد ہو جائیں گے، معاشرے کو ہم یکجا کریں گے، اور آئندہ کسی بھی حوالے سے ہم ہمارے جو کیا کہتے ہیں حقوق ہیں، ہمارے مسائل ہیں بھی ایک ہیں، ہمارے فائدہ نقصان بھی ایک ہے، لہٰذا اس کے لیے ہم آگے بڑھیں گے، اتحاد سے بڑھیں گے، اور ہم اپنے جو بڑے ہیں، ہمارے جو دانشور ہیں، ان کے ساتھ مل بیٹھ کے تمام مسائل کے حل کے لیے ہم سیاسی اور سماجی جد و جہد جاری رکھیں گے۔ مجینی مالا امبھری کے کینڈیڈیٹ، ہمارے کشروٹ کے کینڈیڈیٹ اخنزادہ ولایت کے حق میں وڈرا ہوئے ہیں، اور خوشنصیبی سے ہم نے ان کو صدر منتخب کیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ نوجوان جو ہیں یہ انشاءاللہ ہر اول دستہ رہیں گے، اور حقوق اور حدود کی جنگ میں گلگت والوں کے یہ ہمیشہ سپورٹ کریں گے، اور اپنے مقصد میں انشاءاللہ اللہ ان کو کامیاب کرے گا۔ میں اپنے یوتھ کشروٹ مجینی مہلا امبھری کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے صدر منتخب کیا۔ انشاءاللہ میں ان کے جو حقوق ہیں، بجلی ہو، پانی ہو، اس کے بعد زمینیں ہیں، جتنے بھی ہیں، ان کو آخری حد تک ہم جائیں گے، انشاءاللہ ان کا حق ان کو ملوا کے رہیں گے، اور ہر جگہ تک انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ گلگت کے امبھری مجینی مہلا کشروٹ کے یوتھ جو ہے وہ بہت بڑی تعداد آج جہاں پہ جمع تھی، اس بات کے عزم کے ساتھ کہ وہ اپنے بنیادی انسانی حقوق پر کسی طرح کی کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، وہ اپنے بنیادی انسانی حقوق کو باہمی طور پہ منظم ہو کر انشاءاللہ اس استحصالی قوتوں سے حاصل کرنے کے لیے آج یکجا ہوئے ہیں۔ وہ خواہ تعلیم کا میدان ہو، خواہ ان کا ماحول کا میدان ہو، خواہ لینڈ گریبنگ ہو یا سماجی انصاف ہو، اس کے حصول کے لیے آج سے گلگت کا نوجوان متحد ہے، اور ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں، ان کے بازو مضبوط کریں گے، اور اپنے حصول کے حقوق تک انشاءاللہ جد و جہد مبنی بر جمہوری جد و جہد جو ہے وہ جاری رہے گی، اور تا دم حقوق کے حصول تک ہم ان کے بازو بن کر ان کے ساتھ ہیں۔ یوتھ جو ہے وہ کسی بھی قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، یہ ہماری یوتھ ایک عرصے سے فعال تھی، لیکن تنظیمی اعتبار سے یہ سیٹ اپ نہیں بنا تھا، آج ہم نے اس کا سیٹ اپ بنایا، اور صدر اپنا جو ہے یوتھ کا صدر ولایت صاحب کو ہم نے بنایا ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے مقاصد جو ہماری جو حدود اور حقوق ہیں، یہاں پہ زمینیں ہیں، ہمارے جابس کے مسائل ہیں۔